25 मई बरोदपुर आदिलगढ़ विरासत डॉक्टर नजीर पीर को रोड अलामा अजहर अब्बास अहमदी साहब पीर अलाम बादशाह शादीबाद अली हसन साहब सलीम इमरान नकवी कामर बी एवरी कलर पलवी इमरान हैदर सन अब्बास और मोहसिन शौकत साहब के काम करवाएंगे और ये बाईस रमजान चिचर वाली नहर के पुल के साथ कामर बी एवरी रमान के अमर 21 मई गांव राजा नज साध होती अलामा करामत अब्बास अहमदी साहब भाई हबीब नदवी साहब अली इमरान जाफी साहब कामरन बिगे मोहसिन कमाल मगर के बाद मुनस होगी गांव राजा 21 मई जी है ऐसा क्यों है ना जी थके हो रहा है अलामा करामत अब्बास अहमदी साहब पहली मरतबा हमारे इस शबान के जश्न में तशरीफ लाए हैं और किबला अजहर अब्बास अहमदी साहब चूँकि वो उनका तो अपना घर है इसलिए दो आदमी दिन तशरीफ लगा है और मैं जल्दी जल्दी एक बस कहता हूँ कि क्योंकि बाबा जी आपको बताया कि बीमार हैं आपने इसके बाद फिर मुझे नहीं कहना कि होर पढ़ के कोई लोग सुनो और ये लफ्ज सवाब जाएगा इसका पीर सैयद इरफान हैदर हाफिज़ साहब और अलामा नासर अब्बास साहब और ये सबक है और ये इस्तकबाल होगा किबला करामत अब्बास हैदर साहब का उनके लिए ये सबक है और सवाब उनके लिए और तो आपके लिए है यदीद से किसी ने पूछा तख्त तेरे पास है ताज तेरे पास है फौज तेरे पास है इख्तियार तेरे पास है और दुनियावी दौलत और माल तेरे पास है फिर भी तू हुसैन से झगड़ा क्यों करता है तो शराब के नशे में मस्त होके कहता है एक ही वजह है जो मैं हुसैन से लड़ता हूँ वो मैं तख्त पे बैठ के भी लौंडी का बेटा हूँ वो मट्टी में बैठ के भी सहारा का बुजुर्ग लाकर जरा मलक मुख्तार होकर साहब उनके इस्तकबाल के लिए जल्दी जल्दी ताकत खड़े रहे जल्दी जल्दी ना रहे तकबीर नहीं नहीं एक जुर्मना इस टाइम जिन्हें साढ़े को लाकर बैठे हैं एक भाजी याद है और एक ये हैं बाकी सारे नौजवान दाखिल हैं तो ये सीनियर दाखिल हैं जिनके पोतरे शगिर्द भी तमगे ले रहे हैं तो आपको गलत नहीं है तमगे के तकबे गलत नहीं है वो नारा उचारा नारा है तकबीर क्या कहने आप क्या पता चला गुजरा वाला शुरू हो गया नारा रिसालत कुल्ले ईमान हैदरी नस्ले मरवान पे लानत दस्त दुआ बनाए हुज्जत खुदा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम हुज्जत इब्न अल हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम सलवात बारे दीगर सलवात जिमें जशन सोना है जिमें जशन दे वारस सोने सोहनी जुबान नाल सोहनी सलवात नारे तकबीर अल्लाह अकबर नारे तकबीर अल्लाह अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे रिसालत
یا رسول اللہ نعرہ حیدری، یا علی علیہ السلام نعرہ حیدری، یا علی مشکل کشا حسینیت زندہ باد، سب بولو بابا حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، یزیدیت مردہ باد، دعا جہانا دی سین دے دشمن تے لانا بے شمار لانا، دعا جہانا دی سین دے دشمن تے لانا بے شمار لانا، سلوات بادشاہ حسین دی ذات تے بلند نواں، قبلہ اجازت ہے میں جشن پاک شروع کراں، مولا کل تہاڈا ٹورا یا قبول، جتنے قدمات جتنے زنوں مرد چل کے آئے ہو اللہ تہاڈا ٹور کے آیا قبول، اللہ تہاڈیاں دعاواں قبول کر، اللہ تہاڈیاں آساں توڑ چلا، دنیاوی غماں دکھاں مصیبتاں تو مولا تہاڈے امان تے پناہ دے، بانیاں نے جشن دے تمام خرچ اخراجات لنگر نظر نیاز حسین دی پاک اماں قبول فرما، تمام حضرات دا پڑھیا بمے میں حقیر دے مولا عبادت شمار، بس مہربانوں شروع پہ کردا، جڑا ترائے شعبان دی رات آئی لہ پئی تے تہیر مصلے تے، میرا بادشاہ سلام، جڑا ترائے شعبان دی رات آئی لہ پئی تے تہیر مصلے تے، اسلام کو پوری دی پوری مل گئی جاگیر مصلے تے، جڑا ترائے شعبان دی رات آئی لہ پئی تے تہیر مصلے تے، اسلام کو پوری دی پوری مل گئی جاگیر مصلے تے، شبیر دا آمن کیا لکھاں میں اتنا صرف زوار آ گا، شبیر دی ماں ہائی سجدے وچ ہائی نال شبیر مصلے، بسم اللہ، نہ خدا تے لڑدا ہے نہ نبی تے لڑدا ہے نہ گال اپنی کہیں بئی تے لڑدا ہے، نہ خدا تے لڑدا ہے نہ نبی تے لڑدا ہے نہ گال اپنی کہیں بئی تے لڑدا ہے، پتہ نہیں مولا نو درد کیا ہے جنا بھی لڑدا ہے علی تے لڑدا ہے، میرا بادشاہ تم سلامت رکھے، اپنی پاک زبانوں پاک ذکر نال مؤثر فرماؤ سلوات پر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ
تسا جیو تواڈے بچڑے جیو اللہ تواڈی اولاد نوں لائق بناوے نیک بناوے نمازی بناوے تواڈے گھر تواڈے ویڑے تواڈیاں حویلیاں وسطیاں بانیاں نے جشن دے تمام خرچ خراجات لنگر نظر نیاز حسین دی پاک اما قبول فرما چے جائے کہ میں جناب نوں گلاں چ الجھاواں میں علی جانوں قصیدہ سناواں سارے پڑھو بابا چلو چلو پڑھو کیا کہو حسین کیا ہے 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 غازی رنگ لاوے تسا جیو تواڈے بچڑے جیون کوئی نسل وسل نہیں کوئی طول تقریر نہیں ڈیکٹری قصیدہ میری حیثیت تو زیادہ میری وقت تو زیادہ
میری اوسار بھائی فرمائی غازی تو انگلاوے تو سجیو تواڈے بچے جیون شیر دے نال شیر دسا بھائی سجدے ہر بندے نو یکساں سوچنے پئے ہو ہر بندے دی اوقات افزائی فرما رہے ہو جشن بڑا وڈا ہے وڈے سرداراں نے پوچھیے باہر میں دی آمد جلدی ہوئے سلوات سارے پڑھو رنگ لا بسم اللہ تو سجیو تھوڑے بچے میں کون ہوں بھائی میری وقت کیا ہے میری تعلیم کیا ہے نازل ہومن دا انہوں نے نازل ہومن دا میں دسا میری کیا ویلو یہ نازل ہوں دے لیکن جتنی وقت ہے جتنی تعلیم ہے آ تجھے بتلاؤں میں یہ کس قدر ہے موت بر مولا تم زوالی سے لے ونی سفین دا میدان اکھان آل بن کے ویکھو جتھا غازی لرزہ وتے ہے وہ غازی دے حملے صفاں دا صفاں تے ڈھانا غازی دی تلوار دا چمکنا غازی دا لقب ملنا انہاں کوئی بھلا آئی یاد آئی آئے تھے کل
ਕਰਨਾ ਪਸੰਦ ਹੋ ਆਫਰੀਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਸ਼ ਦਾ ਡਰਦੇ ਕਿਤਨਾ ਡਰਦੇ ਬੜਾ ਸੋਹਣੇ ਬੋਲਿਓ ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਤਮਾਮ ਜਸ਼ਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਰੌਣਕਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਉਂਝ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਵਜੋ ਕਿਤਨਾ ਡਰਦੇ ਜਨਾਬ ਅਬਾਸ ਹੁਣ ਵੀ ਡਰਦੇ ਮੈਂ ਸਬੂਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਿਆ ਨਾ ਕਿਤਨਾ ਡਰਦੇ ਉਸ ਗਲੀ ਸੇ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰਤਾ ਜਿਸ ਗਲੀ ਮੇ ਅਲਮ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਜੀਵਨ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤੋਜੋ ਨਾ ਸਾਹਿਬ ਆਈਏ ਆਪਣੀ ਝੋਲੀ ਚ ਲੈ ਕੇ ਬਹੁਤ ਬਾਣੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਤਮਾਮ ਜਸ਼ਨ
قبول ہوے، سائیں دی آمد تہن مبارک ہوے، آمین. بے شک مولا تھوڑی زندگی کرے. شیر تے پوری توجہ. خلد دے پھلیا دیا پتیاں دیا لڑیا لڑیا وچ قرآن دی آیا تہن جڑیا. بہت مہربانی، بہت مہربانی.